बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नुज़रत रहमत एलिगेंस लर्निंग फोरम 24 मार्च 2023। अगेन वही बात हो रही है कि रमज़ान मुबारक स्टार्ट हो चुका है। पहला रोज़ा गुजर गया, दूसरा रोज़ा, और आज के पॉइंट से जो एक मैसेज है जो मामा और मैं अक्सर डिस्कस करते थे, इस रमज़ान में मेरी कोशिश होगी कि मैं कुछ अच्छे अच्छे मैसेज मामा से जो मेरी शेयरिंग होती थी वो आपको शेयर करूं, एंड आई एम श्योर अबाउट कि वो आप बच्चे ज़रूर लर्न करेंगे। जब हमारा दौर था ना, तो मुझे बहुत अच्छी तरह याद है, मैं अपनी मामा के दौर की बात अभी नहीं कर रही, भी अपने दौर की बात कर रही हूँ। तो आई स्टिल रिमेंबर कि मुझे नहीं पता होता था कि मेरा कौन सा फ्रेंड किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, वो उसका फ़िरका क्या है। आई मीन इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर कि आजकल अगर हम पाकिस्तान में देखें तो ये दोनों चीज़ें बहुत हाइट क्रिएट कर गई हैं। आई स्टिल रिमेंबर कि तो हमें मामा से बात करी थी, तो मामा ने कहा कि बेटा मुझे तो नहीं पता, मेरे एक मामू प्रोफेसर थे, वो मामा के एक मामू स्टैट और मैथ्स के प्रोफेसर, प्रिंसिपल डिफरेंट कॉलेज के लाइक रह चुके वो। तो वो बताती थी मामा अपना अपने मामू अपने नाना अबू, सॉरी मेरे नाना अबू का, जो एचएसएन से ग्रेजुएट थे, कहती थी कि हमारे घर के सामने जो भी मस्जिद होती थी, जब उसमें अजान होती थी तो वो चले जाते थे। हमें नहीं पता कि वो मस्जिद किस फिरके से बिलोंग करती थी। पॉइंट क्या आता है, यही सेम बात मैंने अपने बचपन में अपनी ज़ात से रिलेटेड अपनी मदर को देखी कि उन्होंने हमेशा ये कहा कि बेटा दो टॉपिक्स पे आपने डिस्कस कभी नहीं करना, वन लाइक पॉलिटिकल डिस्कशन और दूसरी रिलीजियस। आज मैं पॉलिटिकल को तो अभी साइड पे रखूंगी, बट मैं रिलीजियस पर्सपेक्टिव से बात करूंगी। हमारे यहाँ पर हमने जो बातें अल्लाह ताला ने हमसे पूछी हैं कि हमने नमाज किस तरीके से पढ़ी, हम खड़े किस तरीके से हुए, हमने वुज़ू किस तरीके से किया, सॉर्ट ऑफ लाइक मैनी अदर थिंग्स, उसका जो प्रॉपर जो है ना वे, वो हमने इंसानों ने अपने पास रख लिया कि उसका ऑडिट हमने करना है। हाँ, अलबत्ता अगर उस घर बंदे के घर में कोई 6 माह, साल, 9 साल, 8 साल, 5 साल से बीमार है, तो उसका कंसर्न हमारे से नहीं है, क्योंकि हम तो बादशाह है ना, हम तो सिर्फ बादशाहत चाहते हैं, हमें तो सिर्फ रौब जमाना है, हमने सिर्फ नफरतें पैदा करनी है। तो आज का जो लेसन है वो बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत छोटी सी बात है कि बच्चों को, क्योंकि आज की जनरेशन में मैं बहुत ज़्यादा नफरतें भी देखती हूँ, जो अगर हम अपने पेरेंट्स की जनरेशन में देखें तो लड़ाई झगड़ों के बावजूद भी रिलीजियस डिस्कशन, बट इस तरह ओपन जो होती थी ना कि बदतमीजियाँ नहीं होती थी, बट शायद अब ये बदतमीजियाँ बढ़ती जा रही हैं। और इसका बेसिक वे ये है कि हमारी जो मस्जिदें हैं उनको भी चाहिए कि वो प्रॉपर वहाँ पे मस्जिद में देखा जाए तो मस्जिद एक ऐसा इंस्टीट्यूट भी है कि जहाँ पे प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस हैं, बट अगर वहाँ प्रॉब्लम को माचिस की तरह बताया जाएगा और इस तरह हाइट क्रिएट की जाएगी तो डेफिनेटली बच्चे अच्छा लर्न नहीं करते। तो हमारी मस्जिदों में भी हमारे मौलवी हजरात को भी, हमारे स्कॉलर्स जो है, जो प्रॉपर स्कॉलर्स जिनको कहा जाए, वो नहीं कि जो एक मैट्रिक पास बंदा जो मस्जिद में इमाम मस्जिद लग के, जो प्रॉपर स्कॉलर्स हैं उनको भी चाहिए कि बच्चों के अंदर ये डेफिनेटली वो ये एलिमेंट पैदा करें कि बच्चे एक तो ये बॉदर नहीं करें कि फिरका, जब कुरान में सब कुछ तर्जमे के साथ मौजूद है। ये अलग बात है कि हम उस किताब को सिर्फ एक डेकोरेशन पीस की तरह रख देते हैं और रमज़ान के दिन में ही हमें ख्याल आता है कि अच्छा चलो आप इसको खोल लें, इसको पढ़ लें, और वो पढ़ते भी हम सिर्फ उसको लाइक अरेबिक वे से है, ना तो उसका तर्जमा करते हैं ना उसको तर्जमे से समझने की कोशिश करते हैं। तो बच्चों के लिए आज का लेसन ये है कि आप ये बॉदर नहीं करें कि कौन किस फिरके से है, उसके लाइक जो वे है उस फ्रेंड के साथ आप उस फैमिली रिलेशंस के साथ एहसास का रिश्ता पैदा करें। आपको ये पता होना चाहिए कहीं कहीं वो बंदा या बंदी बीमार तो नहीं है, आपको ये पता होना चाहिए कि उसने उसके घर में खाना प्रॉपर आज पका है या नहीं पका, उसको कोई मेडिसिन की ज़रूरत तो नहीं है, उसको कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं है जो वो किसी को नहीं बता रहा, लेकिन आप समझ सकते हैं कि कोई प्रॉब्लम होगी। लेकिन आपने तो ये जानना है कि उसने नमाज किस तरीके से पढ़ी, उसने कौन सी मस्जिद में नमाज पढ़ी। तो प्लीज़ फॉर गॉड सेक, इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट टू ऑल किड्स एंड न्यू जनरेशन एज वेल कि आप लोग इस चीज़ को, इस मिथ को ख़त्म करें और जहाँ नमाज पढ़ें कुरान उठाएं, कुरान को तर्जमे से पढ़ें, जो कुरान में तरीका है उसको आप खुद समझ सकते हैं। लेकिन
اس کو لے کے اس کو بیس بنا کے نفرتیں پیدا مت کریں. اس کو بیس بنا کے کسی کے لیے کوئی ایسے ورڈز نہ کہیں جو آپ کے لیے تھرو آؤٹ اپنی لائف میں شرمندگی کا باعث ہو. کیونکہ ہمارے یہاں پہ کچھ لوگ اس حد تک ٹچی تو نہیں میں کہوں گی، اس حد تک مس بہیو کر جاتے ہیں کہ انہیں یہ احساس بھی نہیں ہوتا کہ وہ یہ ورڈ اگر کسی، یہاں تک کہ میں نے آج اپنی سوسائٹی میں یہ بھی سن لیا ہے کہ ایسا بھی چلتا ہے کہ اگر کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس پہ بتایا جاتا ہے کہ یہ اس کے فرقے کو لے کے اس کو غلط بات کی جاتی ہے. تو میں نے پیچھے ایک سٹوری شیئر کی تھی کہ جس میں جو میت کے اوپر ایک عورت نے الزام لگایا تھا، تو اس کی میں نے پراپر سٹوری شیئر کی تھی. میں اس کا لنک نیچے شیئر کر دوں گی، آپ اس کو دیکھ سکتی ہیں. تو یہ ایسی ہی بات ہے کہ آپ کسی کے اوپر کرٹیسائز کرنے سے، کسی کے ریلیجن، کسی کے اسلامک، کسی کے بیہیویئر پہ بات کرنے سے بہت بہتر ہے کہ آپ کو یہ پتا ہو کہ کیا اس کے پاس کوئی اس کو تکلیف تو نہیں ہے، کہیں وہ اتنے عرصے سے بیمار تو نہیں ہے، کہیں اس کو کوئی ایسی چیز، کوئی ایسی پرابلم تو نہیں ہے کہ جو آپ کو اگر نہیں پتا تو اللہ تعالیٰ نے کل کو اس کی پوچھ آپ سے ضرور کرنی ہے. لیکن یہ نہیں پوچھنا کہ اس نے نماز کس طریقے سے پڑھی، اس نے وہ کھڑا کس طریقے سے ہوا، اس نے کسی سے بات کس طریقے سے کی. تو پلیز بچوں آپ لوگ یہ سمجھو، کیونکہ ریزن یہ آتی ہے ہمارے یہاں پہ ہم لوگ بہت چھوٹی سی بات کو لے کے بہت زیادہ فساد کھڑا کر رہے ہیں، بہت زیادہ پرابلمز ہو رہی ہیں ہمارے ملک میں. میں نے پہلے پروگرام میں یہ بات بھی شیئر کی تھی کہ ہم باہر کی لڑائیوں سے تو بعد میں لڑیں گے نا، پہلے ہم اپنی انٹرنل جو ہماری ایک فائٹنگ کلب جو چل رہی ہیں ہماری اپنی ملک کی، ہم اس کو تو دیکھ لیں. تو ہم وہ افورڈ بھی نہیں کر سکتے. تو یہ وہی بات ہے کہ ہمیں ضرور ہے دوسرے کا احساس کرنا ہے. کوئی کیسے نماز پڑھ رہا ہے، کوئی کہاں مسجد میں جا رہا ہے، کوئی کتنے بجے جا رہا ہے، کس وجہ سے کھڑا ہو کے نماز پڑھ رہا ہے، یہ آپ کا پرابلم نہیں ہے، یہ آپ کا ہیڈیک نہیں ہے. آپ اس کے ساتھ اپنی دوستی، اپنی رشتہ داری کو اس بنا پر اور جج کریں کہ اس نے نماز کس وجہ سے ساری عمر پڑھی، اور کوئی غلط بات کر دیں جس کا آپ کو پچھتاوا کہیں اگر نہیں ہوگا تو وہ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے لیے ایک اور وارننگ ہے. کیونکہ اگر کوئی غلط بات کر کے اس پہ معافی نہیں مانگتا تو وہ ایک غلط عمل کرتا ہے، اور اس کی جواب اس نے بھی اللہ کو دینا ہے. تو ڈیفینیٹلی ہمیں یہ بات کو سمجھنا ہے. کیونکہ مجھے آج تک پتا ہے کہ مجھے اپنے کسی فرینڈ کا نہ یہ پتا کہ اس کی کاسٹ کیا ہے، نہ یہ پتا کہ اس کا کس فرقے سے وہ بلونگ کرتے ہیں. دس از اباؤٹ دا لائف کہ ہمیں رسپیکٹ رکھنی چاہیے. ہمیں رسپیکٹ اٹس دا مین فیکٹر. اگر آپ کسی کو اس بات پہ انسلٹ کریں گے، اگر کسی کو اس بات پہ ذلیل کریں کہ اس کا فرقہ کیا ہے، وہ کس مسجد میں جاتا ہے، تو اٹس ٹوٹلی ان ایتھیکل. اس کا جواب آپ نے نہیں دینا، اس کا جواب اس بندے نے اور اللہ کا معاملہ ہے. تو آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کو پھیلایا تھا تو بہت پیار، بہت محبت سے، یہاں تک کہ انہوں نے تو لوگوں سے، اپنے ہی لوگوں سے بہت ساری تکلیفیں اٹھائی تھیں. تو آپ تکلیف دینے والا نہ بنے. ہم کہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تو سب سے مین موٹیو ہی لائف کا یہ تھا کہ وہ عیسائی عورت کا بھی جا کر حال پوچھ کے آئے تھے کہ جب وہ نظر نہیں آئی جو اس کے ان کے اوپر کوڑا پھینکتی تھی، تو انہیں ہوا کہ یہ عورت نظر کیوں نہیں آ رہی. جب ان کو انہوں نے دیکھا کہ وہ عورت نہیں کنٹینیوس 2 to 3 4 days نظر آئی، تو انہوں نے اس کا گیٹ نوک کیا اور اندر سے ایک بہت بیمار سی آواز آئی. تو انہوں نے جا کے نہ صرف اس کی عیادت کی، اس کو ہیلپ آؤٹ بھی کروایا. پوائنٹ کیا آتے ہیں کہ دس از اباؤٹ ٹرو لائف، کہ آپ نے جا کے اللہ کو اس بات کا جواب نہیں دینا کہ اس نے کون سی مسجد میں نماز پڑھی. آپ نے اس بات کا جواب نہیں دینا کہ اس نے لائف میں کس وجہ سے لائف گزاری ہے، آئدر وہ کون سے فرقے سے تھا. یہ آپ کا ہیڈک نہیں ہے. تو پلیز آپ جو لوگ آج یہ تکلیف اٹھا رہے ہیں، جو لوگ آج یہ گلے کر رہے ہیں کہ جی ہمارے بچے سائیکو ہوتے جا رہے ہیں، تو ان کے بچے اس لیے سائیکو ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ آپ لوگوں نے کہیں نہ کہیں یہ غلطی کی ہے لائف میں، کہیں نہ کہیں آپ نے یہ امپیکٹ لائف میں دیا ہے کسی کو، کہیں نہ کہیں آپ نے اس بات سے کسی سے ہار رکھی ہے، کہیں نہ کہیں آپ نے کسی کو بیماری کی حالت میں بھی نہیں پوچھا کہ نہیں یہ ہمارے فرقے سے نہیں ہے. تو یہ اسی بات کا ہے کہ آپ کا بچہ آج آپ کو لگتا ہے کہ وہ سائیکو ہو جائے گا. تو پلیز آپ کا بچہ سائیکو نہیں ہے، نہ اس کو سائیکو بنائے، نہ اس کو سائیکو سمجھے. ہاں البتہ اپنی سائیکی ٹھیک کر لے تو آپ اور آپ کا بچہ بہت اچھا ہے. اور آپ کسی کی زندگی میں اگر آسانی لائیں گے تو آپ کو اپنا بچہ کبھی بھی سائیکی نہیں لگے گا. تھینک یو سو مچ. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اور پلیز دوبارہ سے یہ ہمبل ریکویسٹ ہے کہ آپ کبھی بھی
دوستی رشتہ داری اس بہاف پہ مت کریں کہ اس کا فرقہ کیا ہے. آپ یہ دیکھیں اگر انسانیت ہے، اگر اس میں احساس ہے تو ڈیفینیٹلی، اور یہ آپ کی بھی انسانیت و احساس کا لمحہ ہے کہ آپ اگلے کی کتنی فکر کرتے ہیں، اس کا کتنا خیال رکھتے ہیں، اس بات کا کہ کہیں وہ بھوکا تو نہیں ہے، اس بات کا کہیں وہ بیمار تو نہیں ہے، اس بات کا کہ کہیں اس کو کچھ چاہیے تو نہیں. تھینک یو سو مچ. اپنا بہت سا خیال رکھیں. رمضان مبارک. رمضان رحمتوں برکتوں کا مہینہ ہے، اور اس کو رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہی رہنے دیجیے گا دوسروں کے لیے جیسے آپ اپنے لیے چاہتے ہیں. تھینک یو سو مچ.